अगर आप दुनिया के सबसे बेहतरीन शहर को अपनी रिहाइश के लिए मुंतखब करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बड़ी इंटरेस्टिंग रहेगी। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रिहाइश इख्तियार करने के लिहाज से दुनिया के 5 बेहतरीन शहर कौन से हैं और इन शहरों की ये दर्जाबंदी किन मयारात पर कौन सा इदारा करता है। बेहतर मयार जिंदगी हासिल करना हर इंसान की ख्वाहिश होती है और इसे पाने के लिए वो हर लम्हा अपनी जद्दोजहद जारी रखता है। लेकिन खूब से खूब तर की तलाश का ये सफर इंसान की जिंदगी के इख्तिताम के साथ ही खत्म होता है। बेहतर मयार जिंदगी के हुसूल की जद्दोजहद में कोई मुज़ायका नहीं, लेकिन सब कुछ हासिल करने के बाद भी इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि सब कुछ हमेशा अच्छा चलता रहेगा। इसकी सबसे बड़ी मिसाल कोरोना की वबा है, जिसने पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया। दुनिया के तमाम ममालिक इससे बुरी तरह माशी और समाजी लिहाज से मुतासिर हुए। लेकिन अब कोरोना की वबा के बाद दुनिया भर के ममालिक का मयार जिंदगी फिर से बेहतर होना शुरू हो गया है। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट की सालाना ग्लोबल लिविबिलिटी इंडेक्स के मुताबिक दुनिया के 173 शहरों को हेल्थ, एजुकेशन, इन्वायरमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्टेबिलिटी, लॉ एंड ऑर्डर और ट्रेडिशन के पैमानों पर जांचा गया। मजमूई लिहाज से रिहाइश का मयार 15 साल की बुलंदी पर पहुंच चुका है। इसी वजह से मिडिल ईस्ट और अफ्रीका में सेहत और तालीम के मयार में बेहतरी बताई जा रही है। लेकिन यूक्रेन के तनाज़े और फ़लस्तीन इसराइल जंग की वजह से, खित्ते की सूरत हाल और अफरात ज़र के बहरान की वजह से इस स्कोर में कमी आई है। लेकिन अगर हम दूसरी जानिब देखें तो कोरोना की वजह से आयद पाबंदियों के अख्ताम पर सकाफती, माहौलियाती और माशी सरगर्मियों के स्कोर में इजाफे की वजह से लोगों का मयार ज़िंदगी पहले से बेहतर हुआ है। अगर आपके सामने ये मसला है कि आपको अपनी रिहाइश के लिए दुनिया के सबसे अच्छे मकाम का इंतखाब करना है, तो यही वो इंडेक्स है जिसके आदाद-ओ-शुमार के जरिए ये देखा जा सकता है कि कोई भी शहर रिहाइश के लिए कितना मौजू है। इन तमाम कैलकुलेशन के बावजूद किसी भी शहर की टॉप रैंकिंग का बिल्कुल दुरुस्त अंदाजा या तो वहाँ रिहाइश इख्तियार करने के बाद होता है या फिर वहाँ के रिहाइशों से बातचीत करने के बाद होता है। आज की वीडियो में हम आपको इन्हीं आदाद-ओ-शुमार और वहाँ के रिहायशी लोगों के तजर्बे की बुनियाद पर दुनिया के 5 रिहाइश के लिए मौजूद तरीन शहरों के बारे में बताएंगे। हमारी लिस्ट में 5वें नंबर पर ऑकलैंड सिटी है। न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड ने गुज़िश्ता एक साल में 25 दर्जे तरक्की हासिल की। सितंबर 2022 तक इस शहर में कोरोना के बाद आयद होने वाली पाबंदियां मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुई थीं। ताहम तालीम के साथ साथ इस शहर ने सकाफत और माहौलियात में भी काफ़ी अच्छा स्कोर हासिल किया। इन आदाद-ओ-शुमार पर यहाँ के रिहायशी भी एतमाद करते हैं। ऑकलैंड में रहने वालों के लिए खूबसूरत साहिल 20 मिनट की दूरी पर है। ऑकलैंड का कुल रकबा 2400 स्क्वायर किलोमीटर है, जबकि इसकी कुल आबादी 1.74 मिलियन से ज़्यादा अफराद पर मुश्तमिल है। शहर के गिर्द बहुत खूबसूरत सब्जा है। आप आसानी से वहां जाकर शहर से फरार हासिल कर सकते हैं। ये न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा शहर है, जहां आलमी सतह की तकरीबात मुनक्किद होती हैं। 2023 का फीफा वुमेन वर्ल्ड कप भी यहीं मुनक्किद हुआ। यहाँ बेहतरीन कॉन्सर्ट, शो और खेलों की सरगर्मियां होती हैं। ऑकलैंड को सिटी ऑफ सेल्स का नाम दिया गया है। न्यूजीलैंड में पूरी दुनिया से आए हुए लोग आबाद हैं। इसी वजह से ऑकलैंड में दुनिया भर के पकवान भी दस्तयाब होते हैं। इन तमाम चीज़ों के बावजूद यहाँ सबसे अच्छी बात लोगों का दोस्ताना रवैया है। यहाँ ज़्यादातर लोग हमेशा मदद फराहम करने को तैयार होते हैं और जब आप पैदल चल रहे हों तो लोग आपको मुस्कुराकर हेलो कहते हैं। हमारी लिस्ट में चौथे नंबर पर है ओसाका सिटी। जापान का शहर ओसाका इस्तेहकाम, निज़ाम सेहत और तालीम में 100% स्कोर हासिल करने की वजह से बेहतरीन शहरों की लिस्ट में चौथे नंबर पर आता है। ओसाका का कुल रकबा 225 स्क्वायर किलोमीटर है, जबकि इसकी कुल आबादी 2.7 मिलियन से ज़्यादा अफराद पर मुश्तमिल है। ओसाका जापान का एक बड़ा इकोनॉमिकल हब है और इसे जापान के सबसे मल्टी कल्चर और कॉस्मोपॉलिटन शहरों में से एक के तौर पर पहचाना जाता है। इस शहर में ओसाका एक्सचेंज के साथ साथ मल्टीनेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन जैसे पैनासोनिक और शार्प के हेडक्वार्टर्स हैं। ओसाका तहकीक और तरक्की का एक बैनुल अक़वामी मरकज़ है और इसकी नुमाइंदगी कई बड़ी यूनिवर्सिटियाँ करती हैं, खासतौर पर ओसाका यूनिवर्सिटी, ओसाका मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी और कैंसाई यूनिवर्सिटी। शहर के मशहूर मकामात में ओसाका, ओसाका कैसल, डॉन्टिनबोरी, इकोरियम कायोकेन, एनोजी पार्क, सोटिनकाको इंशिनसुकाई, आबिनो हॉर्किस, सोमिशी ताइशे ग्रैंड श्राइन और शेटोंजी शामिल हैं। एक ऐसे वक्त में जब दुनिया भर में महंगाई की वजह से लोग परेशान हैं, ये एक ऐसा शहर है जो काफ़ी सस्ता है। यहाँ के लोग भी इस खूबी से खुश हैं। ओसाका में किराया जापान या दुनिया के दीगर शहरों की तरह बहुत ज़्यादा नहीं। आपको यहाँ पर एक छोटा नया साफ सुथरा अपार्टमेंट जिसमें पानी, इंटरनेट और बाकी सहूलियात शामिल हों, तकरीबन 400 यूरो या 700 कैनेडियन डॉलर में एक माह के लिए मिल सकता है। अगर आप वैनकूवर में ऐसी ही जगह लें तो उसका किराया 1200 कैनेडियन डॉलर से कम नहीं होगा।
مقامی لوگ باہر ریسٹورنٹ میں کھانا کھانا پسند کرتے ہیں۔ اوساکا میں اچھے معیار کے ریسٹورنٹ میں کافی سستا کھانا کھایا جا سکتا ہے۔ آپ روزانہ باہر کھانا کھا سکتے ہیں۔ یہ شہر باقی شہروں کے مقابلے میں زیادہ محفوظ تصور کیا جاتا ہے۔ یہاں اسٹریٹ کرائم کم ہونے کی وجہ سے آپ رات میں اکیلے پیدل سفر کر سکتے ہیں۔ یہاں کا ایڈوانس اور قابل اعتماد پبلک ٹرانسپورٹ نظام کافی شاندار ہے۔ شہر اور ارد گرد کے علاقوں میں ٹرین کا وسیع نظام موجود ہے۔ شہر سے باہر کیوٹا، نارا اور کیوبے جیسے شہروں تک جانا کافی آسان ہے۔ ہماری لسٹ میں تیسرے نمبر پر وینکوور سٹی ہے۔ رہائش کے لیے بہترین شہروں میں کینیڈا کا شہر وینکوور آتا ہے۔ یوں تو کینیڈا کے تینوں شہر وینکوور، کیلگری اور ٹورنٹو رہائش کے لیے بہترین شہر تصور کیے جاتے ہیں، لیکن وینکوور اپنی ثقافت، ماحولیات کے اچھے سکور کی وجہ سے کینیڈا میں رہائش اختیار کرنے کے لیے سب سے موزوں شہر مانا جاتا ہے۔ یہاں کے باسی بھی اسی وجہ سے وینکوور سے محبت کرتے ہیں۔ وینکوور کا کل رقبہ 123 اسکوائر کلومیٹر ہے، جبکہ اس کی کل آبادی 2.6 ملین سے زیادہ افراد پر مشتمل ہے۔ وینکوور کی مشہور جگہوں میں ڈاؤن ٹاؤن اسکائی لائن، کینیڈا پیلس، اسٹینلے پارک، لائنز گیٹ برج، سائنس ورلڈ، گیسٹ ون، ہاربر سینٹر لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ وینکوور کے مضبوط ٹرانسپورٹ سسٹم کی بدولت آپ شہر کے خوبصورت ساحلوں سے شہر کے بلند و بالا پہاڑ تک ایک ہی دن میں پہنچ سکتے ہیں۔ اس سفر کے لیے آپ کو بس، سائیکل، کشتی اور کار ہر وقت دستیاب ہوتی ہے۔ وینکوور جنگل، سمندر اور آسمان تک آسان رسائی فراہم کرتا ہے۔ مختلف ثقافتی کھانے اس شہر کی پہچان ہیں۔ یہاں پیزا، برگر سے لے کر عربک اور انڈین کھانے تک مل جاتے ہیں۔ وینکوور میں لاتعداد پارک اور ساحل ہیں جو شہر کے مرکز سے 20 منٹ سے کم کے فاصلے پر موجود ہیں۔ دنیا کے مختلف ممالک سے کاروبار کرنے والے بھی یہاں کی امیگریشن پالیسی کی وجہ سے کھینچے چلے آتے ہیں۔ کاروبار شروع کرنے کے لیے وینکوور کی سب سے اچھی بات یہاں کے لوگ ہیں۔ یہاں کی کاروباری کمیونٹی کاروبار کرنے میں بہت مدد فراہم کرتی ہے۔ ہماری لسٹ میں دوسرے نمبر پر ہے میلبرن سٹی۔ کورونا کی وبا نے آسٹریلیا کے ہیلتھ سسٹم کو بری طرح متاثر کیا، جس کی وجہ سے اس کے دونوں شہر میلبرن اور سڈنی کی عالمی رینکنگ گر گئی۔ تاہم کورونا کی پابندی کے خاتمے کے بعد خصوصی طور پر میلبرن نے ثقافت اور ماحولیات کے معاملے میں اچھا سکور حاصل کیا، اور یہاں کے باسی اس پر فخر کرتے ہیں۔ میلبرن کا کل رقبہ 9,993 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ اس کی کل آبادی 5 ملین سے زیادہ افراد پر مشتمل ہے۔ میلبرن میں بہت مشہور مقامات جیسے کہ میلبرن کرکٹ گراؤنڈ، نیشنل گیلری آف وکٹوریا اور رائل ایگزیبیشن بلڈنگ ہیں۔ یونیسکو نے میلبرن شہر کو ادب، اسٹریٹ آرٹ، لائیو میوزک اور تھیٹر کے لیے ایک عالمی مرکز کے طور پر تسلیم کیا ہے۔ یہ بڑے سالانہ بین الاقوامی مقابلوں کی میزبانی بھی کرتا ہے، جیسے کہ آسٹریلین گرینڈ پریکس، آسٹریلین اوپن اور 1956 کے سمر اولمپکس کی میزبانی۔ میلبرن نہ صرف انٹرنیشنل گیمز، آسٹریلیا فارمولا 1، آسٹریلین اوپن کی وجہ سے مشہور ہے، بلکہ میلبرن کھانے، ثقافتی سرگرمیوں اور تقریبات کے لیے کافی شہرت رکھتا ہے۔ اگر ہم بات کریں سڈنی شہر کی، تو یہ خوبصورت شہر دلکش نظاروں، صاف شفاف ساحلوں اور تاریخی عمارتوں والا شہر ہے۔ اس کے برعکس میلبرن ثقافت کا شہر ہے۔ اسے ایکسپلور کرنے کے لیے آپ کو کسی کیفے میں بیٹھ کر اپنی زندگی کی سب سے اچھی کافی پینا ہوگی۔ آپ کو اس شہر میں موجود ریسٹورنٹ میں مختلف کھانے کھانے ہوں گے اور ایسی چھپی ہوئی بار تلاش کرنا ہوگی جو کسی پراسرار دروازے یا الماری کے پیچھے موجود ہیں۔ میلبرن کے لوگ سڈنی سے زیادہ اچھے اور ملنسار ہیں۔ ان کے مثبت رویے کی وجہ سے شہر کا سکور اچھا رہتا ہے۔ یہاں کے ٹرانسپورٹ سسٹم میں ٹرامس نے شہر کے سفر کو نہایت آسان بنا دیا ہے۔ آپ ٹرامس کے ذریعے پورے شہر کو آسانی سے ایکسپلور کر سکتے ہیں۔ میلبرن کے ساحل ٹورسٹ اور مقامی لوگوں کے لیے تفریح کا ایک بہترین ذریعہ ہیں۔ ہماری لسٹ میں پہلے نمبر پر ہے ویانا سٹی، آسٹریا کا دارالحکومت ویانا۔ ویانا کی رینکنگ 2021 میں اس وقت تنزلی کا شکار ہوئی جب کورونا کی وجہ سے یہاں کے میوزیم اور ریسٹورنٹ کو بند کر دیا گیا۔ ویانا کا کل رقبہ 415 اسکوائر کلومیٹر ہے۔ اس کی کل آبادی 3 ملین سے زیادہ افراد پر مشتمل ہے۔ تاہم ویانا کے رہائشی زندہ دل اور پرعزم ہیں۔ یہ شہر اسٹیبلٹی، ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن سسٹم اور انفراسٹرکچر کے اعتبار سے بہترین شہر ہے۔ ویانا کے ایک بہترین اور مقبول تفریحی مقام ہونے کی ایک اہم وجہ اس کی اپنی تاریخ، قابل اعتبار پبلک ٹرانسپورٹ، کیفے، تھیٹر اور دیگر تفریحی مقامات تک آسان رسائی ہے۔ اگر آپ کو کام کی مصروفیت کی وجہ سے ویکیشن پر جانے کا موقع نہ ملے، تب بھی آپ اپنی تمام تفریحی ضروریات کو شہر کے اندر رہ کر پورا کر سکتے ہیں۔ ویانا شہر کی ثقافتی تاریخ اور دیگر سرگرمیاں وہاں کی رہائشیوں کے معیار زندگی کو بلند کرتی ہیں۔ یہاں کی مشہور تاریخی عمارات میں شوبرن محل، ہوفبرگ اور ویانا سٹی ہال بے انتہا مشہور ہیں۔ موسیقی کا یہ دلدادہ شہر اپنی موسیقی کی روایت کی وجہ سے بے حد مشہور ہے، کیونکہ موزارٹ، بیٹھوون اور اسٹراس جیسے مشہور موسیقار اس کے رہائشی تھے۔ ویانا شہر کے رہائشیوں کی تفریح کے لیے متعدد میوزیم، تھیٹر، اوپرا ہاؤسز اور بے شمار ثقافتی سرگرمیاں موجود ہیں۔
ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا شکریہ. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. بیل کے آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. انشاءاللہ آپ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.